अस्सलाम वालेकुम। स्वीडन से आरिफ कसाना की जानिब से सलाम कबूल कीजिए। स्वीडन की हुकूमत ने इमिग्रेशन के हवाले से नई इस्तिलाहात और पॉलिसी का ऐलान किया है और इसका इजहार आज स्वीडन के सबसे बड़े अखबार डीएन में यानी दागन्स नीहेतर में एक डिबेट आर्टिकल में तीनों जो हुकूमत में शामिल जमातें हैं जिनमें वज़ीर आज़म उल्फ क्रिस्टसन और क्रिश्चियन डेमोक्रेट पार्टी की सरबराह जो कि डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं एबा बुश, और उनके साथ लिबरल पार्टी के जॉन पेर्सन और उनकी इत्तेहादी जमात स्वीडिश डेमोक्रेट एसडी के सरबराह जिमी ओकेसन, उन्होंने मुश्तरका तौर पे इस डिबेट आर्टिकल में उस पॉलिसी का इजहार किया है और उसकी तफसीलात आपके सामने मैं पेश करता हूँ। दागन्स नीहेतर में आने वाले इस तरह के जो डिबेट आर्टिकल्स होते हैं वो अगर हुकूमत की जानिब से आए तो इसका मतलब यह है कि हुकूमत जो है वो एक पॉलिसी जो बनाना चाहती है उसका इजहार या अवामी आगाही के लिए उन्होंने उस चीज़ को जो है वो प्रेस में दिया है और उसके बाद हुकूमत जो है वो उस पर कानून साजी करके उस पॉलिसी को जो है वो नाफिज करेगी। तो इस लिहाज से हुकूमत की जो ये चारों जमातें हैं इन्होंने आज के इस डिबेट आर्टिकल में इमिग्रेशन को फोकस किया है और उनका मेन जो नुक्ता है वो कहना यह है कि स्वीडन में जो नए आने वाले लोग हैं उनको आते ही यहाँ की जो माली इमदाद, इनकम सपोर्ट, सोशल बेनिफिट्स हुकूमत से मिलते हैं वो नहीं मिलने चाहिए, बल्कि वो यहाँ पे पहले कुछ काम करें, वो जो है वो टैक्स अदा करें और जब उनको परमानेंट रेजिडेंस मिल जाए उसके बाद उनको जो है वो सोशल बेनिफिट्स या इनकम सपोर्ट मिलनी चाहिए। और इसका जो इत्तलाक है वो गैर यूरोपी लोगों पे होना चाहिए, जो यूरोप के बाहर के ममालिक से स्वीडन में आते हैं उन पे होना चाहिए। जो स्वीडन के शहरी हैं जिनके पास स्वीडन की सिटीज़न है या वो लोग जो यूरोपीय शहरी हैं और स्वीडन में आए हैं उन पे जो है वो इसका इतलाक नहीं होना चाहिए। तो उनका ये कहना ये है कि काम और टैक्स और परमानेंट रेजिडेंस ये मिलने के बाद जो है वो सोशल बेनिफिट्स लेने के वो हकदार होनी चाहिए। इन चारों जमातों के जो सरबराहान हैं जो इस वक्त हुकूमत में हैं उनका कहना यह है कि इस वक्त स्वीडन में 4 लाख के करीब गैर यूरोपीय लोग रह रहे हैं और वो उस मेयार पे पूरे नहीं उतरते और इस हवाले से एक इंक्वायरी कमेटी बैठाई जा रही है जो ये जो तजावीज़ जिनका आज उन्होंने अखबार में अपने आर्टिकल में इजहार किया है इन पे जो है वो पूरा इसका जायज़ा लेके बताएगी, फिर उसके मुताबिक वो जो है वो पॉलिसी बनाएंगे। इन चारों जमातों ने इसमें उस पस मंज़र का भी जिक्र किया है जब वो इक़्तिदार में आए। उन्होंने कहा जी कि 1 साल कबल जब हमने इक़्तिदार संभाला तो बड़ी मुश्किल सूरत हाल थी जो रवायती हुकूमत पिछली जाने वाली हुकूमत के बारे में कहती है। यहाँ पे स्वीडन में मसाइल बहुत ज़्यादा है और स्वीडन में इमिग्रेशन का मसला और इंटीग्रेशन का मसला है, यानी जो बाहर से लोग आते हैं वो मुआशरे में सही तौर पे जम नहीं होते, उनमें बेरोज़गारी ज़्यादा है और उसके बाद फिर मज़ीद जो अमन आमा के मसाइल और अफरात-ए-ज़र के मसाइल हैं उनका भी उन्होंने ज़िक्र किया। और इसके साथ उन्होंने ये कहा है कि 2012 से यानी तकरीबन पिछले 10-11 साल में स्वीडन में 7,70,000 लोग आए हैं। वो कहते हैं जी कि यूरोप के बाहर से आए हैं। तो ये यूरोप के बाहर से आने वाला इतना बड़ा जो लोगों का ग्रोह है वो सही तरह से स्वीडन में इंटीग्रेट नहीं कर सका। वो स्वीडन में उन्होंने लैंग्वेज नहीं सीखी, वो काम नहीं कर रहे, वो बहुत से लोग जहाँ वो सोशल बेनिफिट्स पे हैं और इससे मुआशरे में कहते हैं जी कि बड़े मसाइल पैदा हुए हैं और बेरोज़गारी भी बढ़ी है और वो लोग जो आने वाले बाहर से लोग हैं वो मुआशरे से अलग थलग रहते हैं, वो स्वीडिश मुआशरे में जम नहीं हुए, उन्होंने स्वीडिश ज़बान नहीं सीखी, वो स्वीडिश वैल्यूज़ या स्वीडिश मुआशरे की जो अक़दार हैं चीज़ें हैं उनसे जो है वो आगाह नहीं है। तो इसलिए उन्होंने कहा जी कि ये जो हमारी 4 जमाती इत्तेहाद है हमने ये फ़ैसला किया है कि हम नई इस्तिलाहात लेके आएँ, नई पॉलिसी लेके आएँ। उसमें उन्होंने जी कि 2 चीज़ों की उन्होंने मेनली बात की है। एक उन्होंने कहा जी कि हम चाहेंगे कि कम से कम लोग स्वीडन में आएँ। स्वीडन में आने वाले लोगों की स्पेशली जो असाइलम लेके आते हैं या वो लोग जो यहाँ पे आके बेनिफिट्स पे इन्हिसार करते हैं या जिन के पास अच्छा जॉब नहीं हुआ वो लोग कम से कम आए और दूसरे जो यहाँ पे हैं या आगे हैं उनको हम मुआशरे में जम करें, उनको जॉब्स दें, उनको इंटीग्रेट करें। ये उन्होंने कहा जी कि इस किस्म का होना चाहिए कि स्वीडन के मुआशरे में जितने भी लोग रह रहे हैं
وہ سب کے برابر حقوق ہوں اور وہ برابر ذمہ داری دیں اور وہ مل جل کے رہے. ایسے نہ ہو کہ وہ سویڈن کے معاشرے سے, سویڈش معاشرے سے جو ہے وہ باہر ہٹ کے رہیں. تو اس لیے انہوں نے کہا جی کہ ہم مساوی جو چیزیں ہیں وہ بنانا چاہتے ہیں. انہوں نے کہا جی کہ ہماری جو 1 سال میں پالیسی جو ہم نے بنائی ہے کہ سویڈن میں اسائلم کے لیے لوگ کم آئیں, یا ویسے ہی سویڈن میں غیر ملکی لوگ یا یورپ کے باہر سے لوگ کم آئیں, اس کا اثر یہ ہوا ہے کہ پچھلے اس سال میں یورپ میں جو سیاسی پناہ گزین ہیں, اسائلم والے لوگ ہیں, اسائلم میں آنے والے لوگوں کی تعداد میں 30% اضافہ ہوا. 30% لوگ جو ہے بڑے ہیں یورپ میں 1 سال میں جو اسائلم جنہوں نے لیا ہے. لیکن سویڈن میں یہ تعداد کم ہوئی ہے. سویڈن میں ان کا کہنا ہے کہ تقریباً 26% لوگ کم ہوئے ہیں. تو یہ ان کا کہنا ہے کہ یہ ہماری اس پالیسی کی وجہ ہے جس میں ہم چاہتے ہیں کہ لوگ کم آئیں, اور جو لوگ آئیں وہ ڈیفینیٹلی لینگویج سیکھیں اور اپنے جابز کے لیے جو ہے وہ اپنے آپ کو تیار کریں. اور وہ اس کے لیے انہوں نے کہا جی کہ ہم نے کوشش کی ہے کہ جن لوگوں کے پاس ہنر نہیں ہے ان کو جو ہنرمند پیشہ ورانہ جو ہے وہ کام سکھائے جائیں, اور اس کے لیے ہم نے 20,000 جو ہے وہ اسامیاں بنائی ہیں تاکہ وہ لوگ کسی نہ کسی پیشے کی مہارت حاصل کر کے, اس کا علم حاصل کر کے پھر اس طرح سے ان کو کام ملنا آسان ہوگا اور وہ کام لیں. انہوں نے کہا جی کہ سویڈن میں جو غیر ملکی لوگ آئے ہیں, جو یورپ کے باہر سے آئے ہیں, ان میں بے روزگاری بہت زیادہ ہے, اور ان میں بھی ان کی خواتین میں بہت زیادہ. ان کی خواتین کو کام نہیں مل رہا, یا ان کی خواتین کام نہیں کرتی, یا اس کے لیے وہ تیار نہیں ہیں, یا ان کو زبان نہیں آتی. تو خواتین میں ان کا کہنا تھا کہ یہ بہت زیادہ. اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے کہا جی کہ پچھلے سالوں میں سویڈن میں جو یورپ کے باہر سے لوگ آئے ہیں انہوں نے جو گورنمنٹ سے انکم سپورٹ لی ہے, سوشل بینیفٹس لی ہیں, دوسری چیزیں لی ہیں, ان کی بہت بڑی تعداد وہ لوگوں کی ہے جو یورپ کے باہر سے آئے ہیں, جو یورپ کے باہر پیدا ہوئے ہیں. تو اس لیے انہوں نے کہا جی کہ ہم اس حوالے سے بنیادی طور پہ وہ ایک تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ آنے والے لوگوں کی تعداد کم ہو, اور دوسرا جو ہوں وہ انٹیگریٹ ہوں. اس کے انہوں نے 3 نکاتی اپنا جو ہے وہ ایجنڈا دیا جو آج کے اس DN اخبار میں شائع ہوا ہے. اس میں انہوں نے کہا جی کہ ایک تو یہ کہ وہ جو لوگ یہاں پہ آئیں وہ کسی نہ کسی ایکٹیویٹی میں حصہ لیں, وہ سرگرمیوں میں حصہ لے کے اپنے آپ کو اس کے لیے تیار کریں, اور دوسرا یہ ہے کہ وہ انکم سپورٹ پہ, بدراگ پہ, سوشل بینیفٹس پہ انحصار نہ کریں, اور تیسرا یہ ہے کہ ان کو انکم سپورٹ یا بینیفٹس یا بدراگ تب ملیں گے جب انہوں نے کام کر لیا ہوگا, انہوں نے ٹیکس پے کر دیا ہوگا, اور وہ یہاں پہ ایک مستقل طریقے سے رہ رہے ہوں گے. تو یہ جناب آج کا ان کا جو سارا یہ کہنا تھا, بنیادی طور پہ انہوں نے ان 4 لاکھ لوگوں کو ٹارگٹ کیا ہے جو سویڈن میں اس وقت رہ رہے ہیں, قانونی طور پہ رہ رہے ہیں, لیکن ان کے پاس کام نہیں ہے, وہ انکم سپورٹ پہ ہے, وہ سوشل بینیفٹ پہ ہیں, اور وہ لوگ ہیں جو یورپ کے باہر سے تعلق رکھتے ہیں اور جن کی جو پیدائش ہے وہ بھی یورپ کے باہر سے ہوئی ہے. تو یہ حکومت جب سے آئی ہے انہوں نے امیگریشن کو کافی لحاظ سے جو ہے وہ ٹارگٹ کیا ہے. اور آج کا جو یہ جو ولاگ ہے جو آج کے اخبار میں حکومت نے جو انٹیگریشن کے حوالے سے پالیسی دی ہے, وہ بھی یہ ظاہر کرتا ہے کہ وہ اس چیز کو, اپنی پالیسی کو مزید آگے بڑھانا چاہتے ہیں. اب چونکہ یہ انکوائری کمیٹی بنائیں گے اور چاروں چونکہ اس ڈیبیٹ آرٹیکل کو لکھنے والے چاروں پارٹیوں کے سربراہ ہیں, تو اس لحاظ سے یہ ان کی جو ہے وہ پالیسی ہے. اور اگر یہ گورنمنٹ کے پاس جاتا ہے یا پارلیمنٹ کے پاس جاتا ہے تو تب بھی چونکہ ان کو پارلیمنٹ میں بھی جو ہے وہ اکثریت حاصل ہے, تو اس لیے وہ اس کو پاس کروا سکیں گے. اب جو جہاں پہ انہوں نے الاؤنسز یا بدراگ کی بات کی, اس کو انہوں نے کلیریفائی نہیں کیا کہ کیا اس میں بچوں کا الاؤنس بھی شامل ہے, بورن بدراگ بھی شامل ہے, کیا اس میں جو باقی جو ضروری بعض الاؤنسز ملتے ہیں, فار ایگزامپل کسی کو معذوری کا الاؤنس ملتا ہے, کیا وہ بھی شامل ہے. اور پھر اس میں جو لیکن ڈیفینیٹلی جو ہاؤسنگ بینیفٹس ملتے ہیں, سوشل بدراگ ملتا ہے, اس طرح کے جو سوشل انکم ہے, انکم سپورٹ ہے, وہ تو ڈیفینیٹلی اس میں آئے گی. بہرحال جب یہ انکوائری کمیٹی کے پاس جائے گا تو پھر اس کی وہ ڈیٹیلز یا جو چھوٹی چھوٹی جو تفصیلات ہیں وہ پھر سامنے آ سکیں گی. تو جب اس طرح کی مزید کوئی صورتحال آئے گی تو وہ میں آپ کے سامنے جو ہے وہ ضرور رکھوں گا. اور اگلا ولاگ آپ دیکھ سکیں گے کہ سویڈن میں جو ورک پرمٹ کے لیے جو تنخواہ ہے اس میں حکومت نے جو اضافہ کیا ہے 27,360 کی ہے, اس پہ بہت یہاں پہ ظاہر پریشانی بھی ہے, لوگ بات بھی کر رہے ہیں. اس کو ہم کمپیریزن کریں گے کہ دیگر یورپی ملکوں میں اس وقت ورک پرمٹ کے لیے جو ہے وہ کم سے کم تنخواہ کتنی ہے, کیا سویڈن کی تنخواہ زیادہ ہے یا کم ہے, تو وہ اس کا جائزہ بھی آپ اگلے ولاگ میں دیکھ سکیں گے. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے اور اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے.